यहाँ पे हमारे जो करगिल डिस्ट्रिक्ट जो अभी तकरीबन 80 रेवेन्यू विलेज पे मुश्तमिल अभी जो डिस्ट्रिक्ट बचे हैं, इस डिस्ट्रिक्ट के हर इलाके से हमारे पॉलिटिकल विलेजेस जो है नुमाइंदे सब यहाँ जमा हुए और इसमें इस बात पे गौर व फिक्र किया गया, जैसे कि हम सबको पता है कि लद्दाख में 5 नए डिस्ट्रिक्ट का अनाउंस आज से करीब 2 साल पहले हुआ था। और जब ये अनाउंस हुआ तब से लेके आज तक वक्तन फवक्तन हमारे चाहे सांकुसुरु इलाके से हो, चाहे शकरचितन शरगोल से हो, या हमारे पूरे डिस्ट्रिक्ट के जो है हमारे लीडरशिप हो, चाहे हमारे काउंसिल हो, या मेरे लेवल पे MP के लेवल पे हो, हर प्लेटफॉर्म पे होम मिनिस्टर तक जो है हमने जो हमारे साथ जो नाइंसाफ़ी हुई थी उसके चलते हमने 2 नए डिस्ट्रिक्ट का हमने डिमांड करते आ रहे थे। लेकिन बदकिस्मती से जब ये पिछले बार जो नोटिफाई हो गए जो नए डिस्ट्रिक्ट, उस वक़्त फिर से हमें इग्नोरेंस देखने को मिला। लद्दाख के मोस्ट पॉपुलेटेड एरिया और इतना बड़े इलाके को इग्नोर करके जो है 7 डिस्ट्रिक्ट जो है इस वक्त लद्दाख में बनी गए, उसमें सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है अभी ये करगिल डिस्ट्रिक्ट है। उस सिलसिले में आज मीटिंग थे, तो यहाँ पे तमाम लोगों के मुत्तफ़क़ राय ये हुआ कि हम बहुत ही स्ट्रॉन्गली अब अपने हक़ के लिए, अपने हुकूक़ के लिए जो इग्नोरेंस हमें हुआ है उसके लिए यूनाइटेडली आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हमारा एक कमेटी भी बनेंगे। यूनाइटेडली हम इसके लिए फ़ाइट करेंगे, अरबाब इख्तियार तक हम जाएंगे, उनसे हम डिमांड करेंगे। लेकिन अगर फिर भी अगर नहीं होता है तो हम किसी भी हद तक हमें जाना पड़े हम लोग जाएंगे। इस चीज़ पे मुत्तफ़क़ राय जो है आज इस मीटिंग में निकल के आया है। तो मज़ीद आगे जो है हमारे CC साहब और हमारे कुछ उलमाए किराम और यहाँ पे शख्सियत बैठे हैं, वो लोग आपको तफसील में बताएंगे। मैं हमारे ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहना चाहूँगा कि वाकई में हमारे करगिल डिस्ट्रिक्ट के साथ जो नाइंसाफ़ी हो गया, आज के दिन में हमारे डिस्ट्रिक्ट 80 विलेज के मुस्लिम और पॉपुलेशन जो है वो तकरीबन बाकी 6 डिस्ट्रिक्ट और हमारे एक डिस्ट्रिक्ट का तकरीबन बराबर है। कुछ थोड़ा सा कुछ हज़ार आगे पीछे होगा तो नहीं तो इतना हमारे साथ ऐसा हुआ है। हमें सेट डेट ज़रूर लगा है। इस जब परसों कुछ दिन पहले यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट में आए और हम नाउमेद नहीं हैं, तो हमें जो हम पहले भी स्ट्रगल करते आए, कुछ लोगों का कहना था कि ये 2024 से स्ट्रगल शुरू हो गया। मैं जानता हूँ तब मैं ये गवर्नमेंट सर्विस में था साउथ में, तो मुझे याद है जब सरपार मलिक जी थे जो अभी मरहूम हो गए, जिनके गवर्नर, उस वक़्त से लेके फिर उसके बाद हमारा उस वक़्त का वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला साहब या उस वक़्त के होम मिनिस्टर, उन सब के सामने ये रखा था कि शाम को सब लीडर को, क्योंकि ये सब कुछ में डिज़र्व करते, वो फुलफिल करते, चाहे पॉपुलेशन के हिसाब से चाहे एरिया के हिसाब से। मगर चलो जैसा भी हो, हुआ नहीं, उसमें हमने सब ने कोशिश किया था। हमने साम्पू में इतना भी किया था कि हम ऑनरेबल हाई कोर्ट तक भी गए थे, तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इसको कंसिडर करने के लिए बोला था। वही ये लेके ऑनरेबल हाई कोर्ट का वो उनका जो ये लेके हम जो उन्होंने वहाँ से डायरेक्शन दिया था उसको लेके हम ऑनरेबल होम मिनिस्टर तक गए थे। और जितने भी जब से मैं आया और जितने भी हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर हो, ऑनरेबल हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर पहले वाला डॉक्टर डी मिश्रा हो, या आपके ये गवर्नर गुप्ता जी हो, अभी का हमारा उनके सक्सेना साहब है, उन सब के पास हम जाके हमने समझाने की रिक्वेस्ट किया है कि हमें ये डिस्ट्रिक्ट बहुत ज़रूरी है, चाहे करगिल का हो, चाहे हमारे ये सांपू सब डिवीज़न के लिए हो, चाहे हमारे शकरचितन शरगोल सब डिवीज़न के लिए हो।
शायद उसमें हम उनको समझाने में नाकामयाब हो गए, या एक ये हो सकता है। दूसरा मुझे लगता है कि हमारा बहुत सारे क्वार्टर से नेगेटिव लॉबिंग होता है, गवर्नमेंट को हो सकता है उसमें इग्नोरेंस में रखा हो, एक हमारा वाला पहलू नहीं बोला। तो हमने जहाँ जहाँ पहुँचा अपनी तरफ से कोशिश किया, मगर अभी तक नहीं हुआ। मगर इसका मतलब ये नहीं हम अपना स्ट्रगल छोड़ेंगे। आज के दिन में आप देखिए हमारे जो बाकी डिस्ट्रिक्ट बने हैं, तो उसमें कल को आपको मसला होगा बजट का, डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से बजट आ गया, तब भी आप एक उसमें आप हम लोग को उसमें उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अब कल को आपका ये होगा क्या कहते हैं आपके ये एम्प्लॉयमेंट का होगा, एम्प्लॉयमेंट में अगर डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से आ गया उसमें भी हमें उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ेगा। तो ये एक चीज़ है। आज अल्लाह की वजह से एमपी साहब ने बहुत अच्छा है कि इनिशिएटिव लेके ये किया कि आज हमारे पूरे जितने भी हमारे रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस है, जितने भी हमारे वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी हमारे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, पॉलिटिकल पार्टीज है, उनके नुमाइंदे यहाँ तशरीफ लाए हैं। तो हम सब का ये मानना है जब तक हमें अपना इस डिस्ट्रिक्ट को लेके पूरा इंसाफ नहीं मिलेगा, हम सब इंशाल्लाह आगे एक तो हम कोशिश करते रहेंगे। ये हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को खास ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, ऑनरेबल होम मिनिस्टर से अपील भी करते हैं कि उनका एक नारा भी है, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास। तो इस वाले में हमें कुछ योगदान लगता है। तो उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, ऑनरेबल होम मिनिस्टर से हमारा अपील है, चलिए अभी अगर फर्स्ट फेज में नहीं हुआ तो कम से कम हमारे इस जो हमने हर जगह रिप्रेजेंटेशन दिया है उसको सीरियसली लेके ये हमारा इस जो डिमांड है हमारे वो फुलफिल करने की ज़रूरत है। वो डिस्ट्रिक्ट को लेके इंशाल्लाह हम आगे जो हमारा स्ट्रगल है वो बिल्कुल भी इंशाल्लाह उस पर हम सब आज एक मुतफ़क़ा राय से आपने देखा पहली बार हम सब पूरे डिस्ट्रिक्ट जो करगिल अभी लेफ्ट आउट करगिल में हम रहा है, तो उसके लिए हम यहाँ पे जमा हो गए। तो सब ने जैसे अक्की साहब ने कहा, सब ने अपना अपना राय रखा। तो हम उस पर इंशाल्लाह आगे का लाएमल कैसा हो उस पर आगे और मीटिंग करके एक तो हम साथ साथ में गवर्नमेंट के साथ ये अपना ये उठाते रहेंगे। जब डिस्ट्रिक्ट बना उसके बाद भी मैं ऑनरेबल हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर ये से मिला, उन्होंने कहाँ बात करेंगे बोल के। फिर हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए थे, मगर वो रिलीजियस एक उसके लिए सेरेमनी के लिए तशरीफ लाए थे, तो पॉलिटिकल ज़्यादा उसमें नहीं हुआ। मगर फिर भी हमने अपना एक मेमोरेंडम दिया है। तो हमें उम्मीद है गवर्नमेंट देर बदेर हमारे डिमांड को पूरा करेगी। शायद लोगों लोगों अभी हमारे ऑनरेबल एमपी साहब और ऑनरेबल सीसी साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए जैसे कि आज के मीटिंग का बिल्कुल वाज़ेह एक ही सेट एजेंडा है, वो है जो हमारे अभी रिसेंटली डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे क्रिएट हुए हैं। अनाउंसमेंट तो हम सब जानते हैं कि 2024 में इसका अनाउंसमेंट हुआ था। हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ने एक ट्वीट के जरिए अनाउंस किया था कि हम लद्दाख में 5 डिस्ट्रिक्ट बनाने जा रहे हैं। जब से ये अनाउंसमेंट हुआ तब से ही ये आवाज़ उठा था कि इसमें करगिल के साथ एक नाइंसाफ़ी हुआ है, ओवरऑल करगिल के साथ। वो इसलिए कि लेह में 3 और करगिल में 2। इस बात पे फिर सबों ने हर जगह, चाहे वो हमारे ऑनरेबल एमपी साहब हो, चाहे सीसी साहब हो, हमारे रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन हो, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हो, इंडिविजुअली भी हो, सबों ने ये वॉइस रेज किया था कि ये हमारे साथ इनजस्टिस हुआ है। पर्टिकुलरली हमारे 2 ऐसे इलाके हैं जिसमें सम को शुरू जो हाईली डेंस पॉपुलेटेड एरिया है, जो मुझे लगता है कि एज पर पॉपुलेशन नंबर 1 क्राइटेरिया उनका में आता है।
اس کے بعد رہا ہمارا شکر چکن ایریا، چاہے پاپولیشن شرگول، چاہے وہ آپ کا پاپولیشن کے حساب سے ہو، چاہے وہ آپ کا ایریا کے حساب سے ہو، چاہے ڈسٹینس کے حساب سے ہو، یہ ہمیشہ ہر جگہ یہ بات اٹھتا گیا اور ہمیں امید تھا کہ بیفور نوٹیفیکیشن اس 5 ڈسٹرکٹ کے نوٹیفیکیشن سے پہلے ان کو بھی کنسیڈر کیا جائے گا، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا اور فائنلی یہ ہوا کہ ٹوٹل 5 میں سے 3 ڈسٹرکٹ جو ہے لے ہوئے، 2 ڈسٹرکٹ جو ہے کرگل میں اناؤنس ہوئے، اور ہم نے پہلے سے ہی کہا ہے کہ ہم اس چیز کا ویلکم کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ کو چھوڑ کے کوئی بھی نیو ایڈمنسٹریٹو یونٹ، چاہے آپ کا کوئی بلاک کھلتا ہو، چاہے آپ کا سب ڈویژن کھلتا ہو، ہم اس کے فیور میں ہیں، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، کیونکہ اس سے عوام کا فائدہ ہے، کیونکہ گورننس ایٹ دا ڈور اسٹیپ، تو اس لیے ہم نے اس کا ویلکم بھی کیا اور ابھی بھی ہم ویلکم کرتے ہیں کہ جن ڈسٹرکٹ کو دیا ہے بہت اچھی بات ہے۔ لیکن یہاں پہ صرف ایک چیز ہم گورنمنٹ سے صرف یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ خود سوچئے، ایک ڈسٹرکٹ میں 80 ریونیو ولیج ہے، ایک ڈسٹرکٹ میں 18 سے لے کر 20 ریونیو ولیج ہے، کیا یہ جسٹس ہے؟ کیا یہ انصاف ہے؟ کیا یہ مودی جی کا اپنا نعرہ ہے سب کے ساتھ سب کا وکاس سب کا وشواس، کیا یہ ہے؟ تو یہی ہمارا مدعا یہ ہے کہ یہ اب شکر چکن یا آپ کا شروع کرنے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ آج کے ڈیٹ میں جتنے بھی ہمارے 80 ریونیو ولیج جو اس ڈسٹرکٹ میں ہیں، یہ ان سب کا ایشو ہے۔ تو ہمارا یہ مدعا ہے کہ ہم اس کو آج ہمارے آنریبل ایم پی صاحب نے جو میٹنگز بلائے پورے سارے ایریاز کا، سب کا اتفاق یہی ہوا کہ ہم اس چیز کو لے کے ایک موومنٹ ضرور چلائیں گے، نیو ڈسٹرکٹ موومنٹ کے نام سے موومنٹ چلائیں گے، تاکہ ہمارا جو لوگوں کا جو آواز ہے گورنمنٹ تک بھی سنے، گورنمنٹ اس کو سنے، اور پہلے تو ہم اس کو پیسفلی گورنمنٹ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں۔ اور ایک بات میں یہاں پہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈسٹرکٹس ہوئے پہلے ہوئے ہیں ہمارے آج کے جو لیفٹیننٹ گورنر صاحب ان سے پہلے، تو ہمارا آج کے جو آنریبل لیفٹیننٹ گورنر ہیں، چیف سیکرٹری صاحب ہیں، ان سے یہ گزارش ہے کہ آپ فیکٹس اینڈ فگرس کو لائیے، کیونکہ سارا میٹر جو ہے ڈیپینڈ کرتا ہے ان کے ہمارے ایل جی ایڈمنسٹریشن کے ریکمنڈیشن پر، تو ان کو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے، یہاں کے ریپرزینٹیٹیو سے بات کرتے ہوئے، اپنے لیول پر بھی ایک سروے کرتے ہوئے کیا حقیقت ہے، کہاں کہاں چھٹ گئے ہیں، ان سب کو گورنمنٹ کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے بعد جو ہے ایک موومنٹ ہم اس پہ ضرور چلائیں گے، چاہے جہاں تک جانا پڑے، ایون ایل جی گورنمنٹ ہو، گورنمنٹ آف انڈیا ہو، جس میں ہمارے ایم پی صاحب ہیں، سی سی صاحب ہے، کونسل پورا ہے، سب اس کو جو ہے آگے لیڈ کریں گے، اور پورا انشاءاللہ کوشش، انشاءاللہ پہلے بھی ہم نے کہا کہ مایوس ضرور ہوئے ہیں، نا امیدی نہیں ہے، ہر چیز کے لیے ایک اسٹرگل ہو تو ٹائم لگتا ہے، اور لوگوں سے بھی ہماری اپیل یہ ہے کہ نا امید بالکل نہیں ہونا ہے، ہم نے اس اسٹرگل کو آگے چلانا ہے، اور گورنمنٹ سے بھی پہلے ہماری گزارش ہے، اپیل ہے کہ آپ اس کو کنسیڈر کیجئے، اس سے پہلے کہ عوام جو ہے وہ سڑکوں پہ آئے، آپ لوگ اس کو ضرور اس کو کنسیڈر کیجئے، کیونکہ یہ جینیون اینڈ جسٹیفائڈ ڈیمانڈ ہے، یہ کوئی غلط ڈیمانڈ ہم نہیں کر رہے ہیں۔ تو یہی ہمارا آج کا مدعا ہے، اور امید ہے کہ ایک کمیٹی کے ساتھ ہم اس موومنٹ کو آگے چلائیں گے۔ تمام میڈیا کے تمام جتنے بھی یہاں لوگ ہیں، آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ ہمارے آنریبل ایم پی صاحب، آنریبل سی سی صاحب، اور ہمارے آنریبل کونسلر فیروز صاحب جو اس وقت جمعیت العلماء اثنا شریعہ کرگل کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور بھی ہمارے شام کو شکر چکن، شام کو سورو، برسو، شکر چکن، شرگول وغیرہ، اور ڈسٹرکٹ کرگل کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے مذہبی سیاسی جو لیڈران ہیں، سماجی لیڈران ہیں، وہ سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں 2-3 باتیں کہنا چاہوں گا۔ پہلا یہ کہ یہ جو آج کا پریس کانفرنس ہے، یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ ہم اپنے حق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے یہ آواز اٹھا رہے ہیں۔ یوں تو 2019 سے لے کر اب تک اس یونین ٹیریٹری نے جس طرح کا ظلم، ایک تو زبردستی یونین ٹیریٹری تھوپی گئی ہمارے اوپر سر پہ نہ چاہتے ہوئے، اور پھر اس کے بعد یہ یونین ٹیریٹری نے جس طرح پورے لداخ کو وائس لیس بنایا، سیف گارڈ چھینے، ڈیموکریسی جو ہے یہاں پہ ناپید ہے، اور اس کے بعد اب جس طریقے سے ایک سسٹمیٹک اور سیلیکٹیو ڈویژن کیا پورے لداخ کا، جس کسی نے بھی وبھاجن نہیں دیکھا ہے نا،
وہ اس گیزٹ نوٹیفیکیشن کو دیکھے جو ڈسٹرکٹس کا ہوا ہے، اس کو وبھاجن کی تصویر آئے گی. ایک آزاد بھارت کے اندر اس طرح کا ڈویژن کرنا یہ بالکل ہمارے دیش کی آتما پر حملہ ہے اور ہمارے فیڈرل سٹرکچر پر اٹیک ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ سرکار جو ہے کم از کم تھوڑا جو ہے ری ایسیس کرے ان تمام چیزوں کو، تھوڑا جو اپنا راج دھرم ہے وہ کم از کم یاد کرنے کی ضرورت ہے. جس طریقے کا بارڈر ریجن کے اندر جس طریقے کا لوگوں کو دیوار پہ دھکیلنے کی سیاست شروع کی ہوئی ہے، یہ سیاست اچھی سیاست نہیں ہے. اس سے لوگوں کا اور حکومت کے درمیان ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہو رہا ہے اور لوگوں کے اور حکومت کے درمیان ایک گیپ پیدا ہو رہا ہے. ہماری اپیل ہے سرکار سے کہ وہ لداخ ریجن کو بہت سینسیٹیولی اور سینسیبلی ان مسائل کو ہینڈل کرے. اور جس طریقے کی ڈیمانڈ ہے ہمارے اس پورے ریجن میں، خاص کر سامپو، برسو اور یہ سورو کا علاقہ ہے جو ہائیلی ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا ہے، آپ نے اس ایریا کو ایک برسوں تک نظر انداز کیا. آج بھی یہاں ڈگری کالج نہیں ہے. یہ لوگ ڈسٹرکٹ کی مانگ کر رہے ہیں. سب سے زیادہ پاپولیٹڈ یہ ریجن ہے. اور شکن چکن شرگول کا جو علاقہ ہے جن کی ڈیمانڈ تھی کہ ان کو ڈسٹرکٹ ملے، جہاں ڈسٹرکٹس کی ڈیمانڈ نہیں بھی ہوئی، بہت سارے ایسے جگہ ہیں جیسے مثال کے طور پر چنگتھنگ ہے، وہاں کوئی اتنی بڑی آواز نہیں تھی لیکن آپ نے ڈسٹرکٹ دے دیا. یہاں پہ آواز اٹھانے کے باوجود آپ نے محروم کیا. اس سے آپ کی بدنیتی صاف ظاہر ہوتی ہے. ہماری اپیل ہے خاص کر ہمارے اس آنریبل ایل جی صاحب سے جو ابھی نئے نئے آئے ہیں اور اس کے دور میں جیسے کہ ہمارے آنریبل جناب فیروز صاحب نے بھی کہا کہ ان کے دور میں یہ ساری چیزیں اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی تھی، اپروول آپ کے دور میں ہوا ہے. تو ہم آنریبل ایل جی صاحب سے کہنا چاہتے ہیں کہ تھوڑا بہت اس کو سینسیبلی ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. جو سینس آف جسٹس ہے جو اس یونین ٹیریٹری سے غائب ہو چکا ہے، سینس آف جسٹس نامی کوئی چیز اس یونین ٹیریٹری کے اندر نہیں ہے، اس سینس آف جسٹس کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے اور جیسے کہ کہا گیا کہ آج کی اس میٹنگ میں یہ طے ہوا ہے کہ ہم اپنے اوپر ہو رہے ظلم کے خلاف، ڈسکرمنیشن کے خلاف خاموش نہیں رہیں گے. بابا صاحب کے اس قانون نے ہمیں، اس سمویدھان نے یہ ہمیں ایک ایتھارٹی دی ہے، یہ ہمیں حق دیا ہے کہ ہم اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں اور پورے کرگل کے عوام مل کر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور اپنے اوپر ہو رہے اس ظلم و زیادتی کے اوپر خاموش نہیں رہیں گے. ہم پیسفلی ڈیموکریٹکلی اپنا ایک احتجاج ضرور ریکارڈ کریں گے. اس سے بہتر ہے یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ ہمارے یہاں ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ لداخ میں آندولن نہ ہو، پروٹیسٹ نہ ہو. بھائی آپ پروٹیسٹ کرنے کے لیے دھکے آپ دیتے ہو، مجبور آپ کرتے ہو، ڈسکرمنیشن آپ کرتے ہو، سینس آف جسٹس آپ کے اندر نہیں ہے اور آپ ہم سے بولتے ہو کہ خاموش ہو جائے. تو اس طرح خاموش نہیں رہیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ کم از کم جو لوگوں کے گریونسز ہے اس کو ایڈریس کیا جائے. جو انجسٹس آپ لوگوں نے کیا ہے وہ انجسٹس کو جلد از جلد دور کیا جائے. بہت بہت شکریہ. سارے میڈیا فیٹرنیٹی کو میرا سلام. سب سے پہلے میں آنریبل ممبر پارلیمنٹ حاجی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جس نے اس برننگ ایشو کو لے کر سارے اسٹیک ہولڈر کے ساتھ میٹنگ لے لیا اور تھرڈ ڈے ڈسکشن ہو گیا. ہم نے اس 2 گھنٹے میں ہر چیز پر ڈسکشن کیا جس کا فیروز صاحب نے بھی ذکر کیا، سجاد صاحب نے بھی ذکر کیا اور سی سی صاحب اور حاجی صاحب خود نے بھی ذکر کیا. اور یونینیمسلی یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ ہم لڑیں گے اور اس لڑائی میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. ہم ان لوگوں کے خلاف نہیں جن کو 5 ڈسٹرکٹ ملا. ہم اس آئیڈیالوجی کے خلاف ہے کہ جنہوں نے نظر انداز کیا، جنہوں نے سلیکٹیولی ایک ایریا کو، ایک پاپولیشن کو، ایک ڈینس پاپولیشن کو جس میں 80 گاؤں، اس 80 گاؤں میں موسٹ بیکورڈ ایریاز بھی ہیں، ان امپلائڈ ایریاز بھی ہیں. جیسے آپ کے سامپو سب ڈویژن لے لو، سب ڈویژن میں برسو علاقے میں کچھ ایریاز ایسے بھی ہیں جہاں پر ابھی روڈ کنیکٹیوٹی ہے. ہیلتھ سیکٹر میں دیکھو ابھی بیکورڈ. اسی طرح سورو کا آپ کا علاقہ لے لو، اسی طرح آپ شکر چکن سب ڈویژن لے لو. ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے کم سے کم گورنمنٹ کو یہ کنسیڈر کرنا چاہیے تھا کہ بھائی ایک کمیٹی بیٹھ کے دیکھو کون سا علاقہ بیکورڈ ہے، کہاں ڈیزرو ہے. ان سب کو ایک
गहरी साजिश की तरह इस डेंस पॉपुलेशन के साथ नज़रअंदाज किया गया। हम कमेटी ने इस कमेटी ने ये फैसला लिया गया कि बाकी सबों ने कहा कि मैं ज़्यादा आपको ये नहीं लूँगा, वक्त नहीं लूँगा, कि हम लड़ेंगे और हम कामयाब हो जाएंगे। कामयाब हम इस मुद्दे पर हो जाएंगे कि हम डिस्ट्रिक्ट के लिए और मजीद डिस्ट्रिक्ट के लिए लड़ेंगे, चाहे वो शकरचित्तन डिस्ट्रिक्ट के लिए हो, शकरचित्तन शरगोल डिस्ट्रिक्ट के लिए हो, चाहे समपुर डिस्ट्रिक्ट के लिए हो, चाहे होल करगिल में जो 80 गाँव आता है उसको लेकर अलग 2 या 3 डिस्ट्रिक्ट जैसे भी सरकार उचित समझे वो बनाए। उसके लिए हमने लड़ने का फैसला लिया है, जिसके लिए हमने हमारे MP साहब पार्लियामेंट में लड़ेंगे। हमारे KDA जो है वो होम मिनिस्टर तक हमारा पैगाम पहुंचाएंगे। जल्दी हम एक अपना कमेटी तश्कील देके इस लड़ाई को हम आगे बढ़ाएंगे, जिसके लिए हमें चाहे मीडिया हो, चाहे हमारे बिजनेसमैन हो, चाहे बाकी ट्रांसपोर्टर्स हो, चाहे बाकी करगिल में जितने भी स्टेक होल्डर हो, उनकी मदद की ज़रूरत है। हम आप लोगों से अपील करते हैं कि हमारे इस एजुटेशन को कामयाब करने के लिए आप लोग सभी मिलकर हमारी मदद करें। बहुत बहुत धन्यवाद। सभी मीडिया हजरत का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अपनी ज़बान में बोलने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि हमारे आम जनता भी जागरूक होने की ज़रूरत है। जो से दिन अदरस नती MP साहिबा तशक्कुर गज़बत कि नतीजी करगिली या दी नाइंसाफ़ी का तमाम नती पॉलिटिकल लीडर व मजहबी इदाराजात व तमाम नती वसीरत तमाम लीडरान की नामत की मकाम का जम से करगिली मीना भरियात मीना थी प्रेस कॉन्फ्रेंस को तामर की सेमिनार पर हम बस चाला तखसस अब्बा नतीजी अजीज़ान पुलिस डिस्ट्रिक्ट के बारे में बाती दी करगिली का चाम से नताला नाइंसाफ़ी ज़रूरत को बयान रेंज खुद बंदे हफीज़ या नमाज जुम्मे का बयान सुनने की नतीज डिस्ट्रिक्ट के चाम से नताला नाइंसाफ़ी ज़रूरत को गवर्नमेंट इसी का कोई भी कानून चीज़ तो एक 11 डिस्ट्रिक्ट चिताना स्कूल चिताना जगह चा पूरी एक कानून इतना जमीन, लेकिन ये कानून को रियायत मबा पूरी हिसाबी का वकी हिसाबी का कुछ उस से नतीजी लद्दाख है नो डिस्ट्रिक्ट का अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा को खिलाफ में वहाँ मुबारकबादी नहीं हम अच्छे से वहाँ वेलकम हुआ मुबारकबादी तासिम। अम्मा तिरंगी डिस्ट्रिक्ट करगिल यानो 80 या गाँवों का मुश्तमिल शख्स या बाकी मता या गवर्नमेंट दी डिस्ट्रिक्ट पुला नज़रअंदाज बस ताकि नता यानी ज़्यादा पॉपुलेशन जो की युल्कुन दरकिनार बस से आम नतीजे डिस्ट्रिक्ट यानो डिस्ट्रिक्ट करगिल ला 80 गाँवों का मुश्तमिल जब पना लेकिन अच्छी भरिया पूरे नती MP साहिब की क़यादत यानो लेकिन तमाम नती सियासी लीडरान व मजहबी इदाराजात को नामद जम से दी प्रेस कॉन्फ्रेंस बता से इंशाअल्लाह अच्छा दस्तादियन या CC या MP साहिब की क़यादत यानो लेकिन दी मीटिंग पूरी करता है अच्छा या टिका सोचर इंशाअल्लाह आगे लाए अमल करते इंशाअल्लाह या नती या कमेटी तश्कील से दी जरिए का नती दी करगिली फरियाद कुन नती हुकूमत सफ़ा का जगह चंगता छा नसा इंशाअल्लाह गामा चचा जिन ना रहमान है नुमाइंदे अंजुमन साहिब ज़मान इंशाअल्लाह तमाम पब्लिक व इंशाअल्लाह गामा ये लोग साथ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मीडिया हज़रात आप लोगों का बहुत शुक्रिया यहाँ आए। आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है हमारे ऑनरेबल MP साहब और CC साहब और हमारे काउंसलर साहब जिन्होंने यहाँ पे हर रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन और पॉलिटिकल पार्टी को यहाँ पे बुलाया, उसका मेन मकसद यही था कि जो हालिया में हमारे खित्ते लद्दाख में जो डिस्ट्रिक्ट किए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, उसमें खुसूसन हमारे डिस्ट्रिक्ट करगिल को अनजस्टिस हुआ है। जैसे कि हमारे फिरोज साहब ऑनरेबल काउंसलर फिरोज साहब ने बताया कि जिस जहाँ 14 रेवेन्यू विलेज है, 24 रेवेन्यू विलेज है, वहाँ पे ही डिस्ट्रिक्ट बनाया,
لیکن ہمارے ڈسٹرکٹ میں 80 ریونیو ولیج ہے اور جس میں موسٹ پاپولیشن بھی ہے، زیادہ پاپولیشن بھی ہے، ان کو اگنور کیا گیا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ہمارے کرگل کے ساتھ ناانصاف ہوا ہے، انجسٹس ہوا ہے۔ ان پہ انڈیا گورنمنٹ کو اور ہمارے صاحب اقتدار کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ شاید ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ کرگل کے ساتھ انجسٹس کیوں ہوا ہے۔ پہلے تو ہم سینٹرل گورنمنٹ سے کوشچن کرنا چاہتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں کہ کس وجہ سے ڈسٹرکٹ کرگل کو انجسٹس ہوا، ناانصاف ہوا۔ اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ہندوستان کی آئین میں اس بھارت یعنی بھارت میں ایک خوبصورت دیش میں ایک ایسا یعنی ناانصافیت کسی کمیونٹی کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اس لیے یہاں پہ پریس ریلیز دینے کے لیے آئے ہیں۔ ہمارے آنریبل ایم پی کی قیادت میں یہاں پہ جو ہمارے تمام ریلیجیس آرگنائزیشن پولیٹیکل پارٹی جمع کیے ہیں، ہم اپنے حق کو اور اپنے حقوق کو ہم اپنے آئین کے تحت، ہندوستان کے آئین کے تحت ہم اس کو مانگنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں، اور ہم صاحب اقتدار سے ہمارا یہ حقوق جو ہے وہ مانگیں گے۔ اگر ان پہ نظر انداز ہوا تو ہم سڑکوں پہ بھی اتر جائیں گے، پیسفل ہم احتجاج کریں گے۔ ہمارے یہاں پہ ایک کمیٹی جو ہے وہ تشکیل ہوگا، یعنی اس کمیٹی کے زیر قیادت میں ہمارے تمام ڈسٹرکٹ کے عوام اور خصوصاً سانکو سرو اور شکر چکن کے عوام جنہوں نے پہلے سے ہی ڈسٹرکٹ کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، وہ سب ان کی قیادت میں ہم احتجاج کریں گے۔ میں ایز اے ریپریزنٹیٹیو آف انجمن انقلاب مہدی یہاں پہ ریپریزنٹ کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ ہمارے اس حقوق پہ صاحب اقتدار نظر ثانی کریں گے۔ تھینک یو، آپ سبھی کو السلام علیکم۔ جیسے کہ ہمارے ڈیمانڈ وہ بتا چکے ہیں۔ جیسے کہ معلوم ہے ہماری حکومت ہمارے ملک ڈیموکریسی کو چاہتی ہے، اور اس میں سب کو ہی جتنا ہو سکے رضائی اور خوشحالی کرنا چاہیے۔ اور جیسے ڈسٹرکٹ اناؤنس ہوا لداخ میں، تو اسی سمے ہمارے خصوصاً سب ڈویژن سانکو اور شکر چکن پروٹیسٹ کے ذریعے، پریس کانفرنس کے ذریعے، مختلف ایکٹیویٹیز کے ذریعے اپنے مانگوں کو پہنچایا تھا، بتائے تھے۔ لیکن جب یہ ڈسٹرکٹ رسماً اعلان ہوا تو بہت ہی تعجب اور البتہ کچھ لوگوں کو بہت ہی خوشحالی، یا بطور سب کو کہ جن لوگوں کو جہاں جہاں ڈسٹرکٹ ملے ہم ان کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، ہم بھی خوشحال ہیں۔ لیکن جہاں جہاں یہ ڈیمانڈز بہت شدید کے ساتھ، بہت ہی حدت کے ساتھ پروٹیسٹ کے ذریعے، پریس کانفرنس کے ذریعے کر رہے تھے، ان کو بالکل نظر انداز کر کے ان کو جو ہے نا امید کا یہ حالات ایجاد کرنا ہوا، تو یہ ایک ناانصافی اور ناخوشایندی حالت بنی ہے۔ لہٰذا ہمارے محترم ایم پی صاحب کی قیادت میں کہ جنہوں نے ہمارے عزیزوں کو اس میٹنگ میں بلا کر آج ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور اس میں ایک قیادت میں اس میں ایک کمیٹی بھی ہمارے تشکیل ہوا ہے اس تحریک کو آگے بڑھانے کے لیے۔ تو انشاءاللہ ہم اس مانگ کو آگے تک لے جائیں گے، اور اس مانگ کو ہم ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ سانکو ڈویژن، سب ڈویژن اور شکر چکن شرگول جس میں ڈسٹرکٹ کی شدید ضرورت ہے، خصوصاً شکر چکن علاقے بہت ہی کرگل ڈسٹرکٹ سے دوری جگہ پر ہے،
اور اس میں بہت ہی شدید ضرورت ہے. جیسے کہ میں وہاں سے ہی ریپرزینٹیو اور نمائندگی کر رہا ہوں انجمن الغدیر سے, تو جیسے کہ بہت اور مہم امپورٹنٹ بات بتا چکے ہیں, میں فقط نمائندگی کے حساب سے یہ چند جملے آپ کو بتا رہا ہوں. انشاءاللہ امید ہے کہ ہماری حکومت, ہمارے گورنمنٹ اس چیز کی توجہ کریں اور اس احساس کو, اس ضرورت کو احساس کرتے ہوئے ہماری اس پبلک کی آواز کو انشاءاللہ لبیک کہیں اور اس مانگ کو آگے تک پہنچائیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سر ایک سوال ایم پی صاحب, جس طرح سے آپ سے ایک سوال سے کرنا چاہوں گا, جس طرح سے خاص کر جو ہے آپ کا کافی کوشش رہا ہے, خاص کر ڈسٹرکٹ اسٹیٹس کو لے کے, چاہے شیکھر چتن کی بات کرے, سنکو کی بات کرے, تو کافی جو ہے اپنی حساب سے بھی آپ کوشش کر رہے ہیں. سر جس طرح سے ایکس ایم پی J10 نے بھی آپ کے اوپر ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ دیا کہ ہم نے جن کو وعدہ کیا تھا ان کو ہم نے لا کے دیا ہے, اب آپ کا باری ہے. ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ دیا سر, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں سر؟ دیکھیے J10 صاحب کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اس سے ایک الگ چیز کا بو آتا ہے, اور اسی کے چلتے آج وہ خود کہاں پہنچے ہیں اس کا اندازہ وہ خود لگا سکتے ہیں. یہ انہی چیزوں کا, انہی کارکردگیوں کا نتیجہ ہے کہ آج وہ خود جو ہے وہ پورا لداخ میں, گلگت کا تو چھوڑو, پورے لداخ میں سرنڈر ہو گئے. گیو اینڈ ٹیک کی بات کرتے ہیں, گائے اور دودھ کی بات کرتے ہیں. نریندر مودی جی کا تو بالکل مشن ہے کہ جو دودھ نہ دے, جو سڑکوں پہ جو گائے جو بیچارے یہ ہیں ان کے لیے گوشالائیں بنا کے ان کے لیے چارہ کا انتظام کر کے ان کو چارہ کھلاتے ہیں. اور J10 صاحب سے دودھ کی چکر میں دودھ والا گائے ڈھونڈ رہا ہے. تو یہ ایک J10 صاحب کا ایک الگ ان کا یہ ہے. باقی یہ صحیح بات ہے کہ جب سے ڈسٹرکٹ اناؤنس ہوا ہے ہمارے کونسل CC صاحب میرے لیول پہ بھی, اور جو سم کچھ سرو علاقے ہیں یا شیکھر چتن شرگول علاقے ہیں, ان کے بھی اپنے کمیٹی بن کے اس کا بھی ساتھ دیکھ کے ہمارے جتنے بھی ریلیجس آرگنائزیشنس ہیں ہر کسی نے اس کے لیے آواز اٹھائی. لیکن بدقسمتی ہمیں تھوڑا جب یہ ڈسٹرکٹ جو امپلیمنٹ کیا اس وقت یہ لگا کہ پھر سے ایک بار ہمیں ہماری اگنورینس ہوئی ہے. لیکن جس طرح CC صاحب نے کہا کہ ہمیں نا امیدی نہیں ہے, اور چونکہ یہ جو اناؤنسمنٹ جو ہے وہ پہلے ہو چکے تھے, آج کا جو LG صاحب ہے وہ نئے LG صاحب ہے, تو ہمیں امید ہے ان سے توقع رکھتے ہیں کہ اس کو کنسیڈر کر کے جو جنوننس جو اس میں ہے اس کو نظر میں رکھتے ہوئے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ نظر ثانی کریں گے. لیکن ساتھ میں آج جو ہمارے ڈیسیجن ہوئے آگے 1-2 دن میں کمیٹی بنے گی, اور ہم اسپیشلی اسی نام سے نیو ڈسٹرکٹ موومنٹ کے نام سے ہم ایک ٹیم بنائیں گے, اور یہ موومنٹ جو ہے تب تک رہے گی جب تک ہمارے مانگ پورا نہیں ہوگی. سر آپ کی قیادت میں جو آج میٹنگ ہوا اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے ابھی تک جو پریس کانفرنس میں ابھی کہا کہ آپ اس کو ایک موومنٹ کا شکل دیں گے, تو عوام کی ذہنوں میں یہ سوال ضرور ابھرے گا کہ کیا یہ میٹنگ آج کی اس پریس کانفرنس تک محدود رہے گا یا آئندہ بھی کوئی لاہ عمل طے کر کے مرکزی قیادت تک جا کے لڑے گا, کیا کہیں گے؟ دیکھیے آج کا یہ میٹنگ صرف ایک میٹنگ کر کے آپ لوگوں کو پریس کانفرنس دینے کے لیے ہم نے اس مقصد سے نہیں رکھا ہے. بہت ہی نیتی سے میں نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا تھا یہاں پہ, جہاں پہ ہمارے سارے جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کے رائے مشورہ سے آنے والے دنوں میں کمیٹی بنے گی, اس کا ہیڈ بھی ہوگا, اور وہ طے کریں گے کہ اس موومنٹ کو کس طرح آگے ہم لے جائیں گے. آنے والے دنوں میں ڈیسائیڈ ہو جائے گا. تو ہم نے بالکل نشچے کیا ہے آج کی اس میٹنگ میں, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم اس موومنٹ کو لے کے ارباب اختیار کے پاس جائیں گے, اور امید ہے کہ وہ لوگ اس مسئلے کا حل نکالیں گے. اگر نہیں نکلتا ہے تو یہ آج یونانیمسلی ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس ہمارے ناانصافی کے لیے, ہمارے حق کے لیے جس طریقے سے جہاں تک لڑنا پڑے ہمیں لڑنا ہے. تو سر ایک اہم سوال ہے لوگوں کے ذہنوں میں, ایک مقصد کو پانے کے لیے خاص کر اب 2 ڈسٹرکٹ کا مسئلہ ہے, 2 ڈسٹرکٹ کو لینے کا مسئلہ ہے, تو ایسے میں کرگل کے عوامی اتحاد ضروری ہے. اب سوشل میڈیا اور باقی چیزوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج
खास कर हिल काउंसिल के इत्तेहाद को लेकर सवालात उठा रहे हैं। अब चूंकि आपने पहले कहा कि हम इस पे सवाल न करें, प्लेटफॉर्म बिल्कुल उस चीज़ के लिए नहीं है। ये बिल्कुल क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी, हर रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन जिसमें है, हमने सिर्फ डिस्ट्रिक्ट। मेरा सवाल है कि इत्तेहाद को लेकर नजर नहीं आता है यहाँ पे इत्तेहाद को आप कैसे बरकरार रखेंगे, क्योंकि इत्तेहाद के लिए तो आज ये मीटिंग बुलाया और सब ने यहाँ पे ये कहा है कि हम यूनाइटेडली, इत्तेहादली, जितने भी यहाँ पे रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन भी है, पॉलिटिकल पार्टीज है, इवन मैंने दावत दिया था बीजेपी के लोगों को भी, आपके एलबीए के लोगों को भी और हमारे अहले सुन्नत के लोगों को भी हमने इनवाइट किया था। और इंशाल्लाह कोशिश हमारी ये रहेगी आगे भी इन सारे लोगों को साथ लेके हम इत्तेहाद से यूनाइटेडली हम इस लड़ाई को लड़ेंगे। जेटीएन ने एक सवाल ये कहा था कि जहां से दूध एक मिनट लगा सर, मैं थोड़ा करना जी जी प्लीज। हमने पहले कहा ये हमारा 1 पॉइंट ये है डिस्ट्रिक्ट का, इसको डाइल्यूट करने की कोशिश नहीं की थी। आपने यहाँ देखा हमारे सब नुमाइंदे, चाहे रिलीजियस हो चाहे पॉलिटिकल हो, सब है। ये वो दूसरा वाला आप इशू लाके इसको सर देखिए, मीडिया का काम है अवाम के जहनों में जो बातें हैं वो सवाल करना। आपका बात सही देखिए, है। हमने कभी केडीए से और मीडिया का काम ये भी है। देखिए, ये थोड़ा अब मेरे एक बात सुनिए, हमने कभी केडीए से फीस नहीं तो प्रेस मीडिया की बात कर रही है। फीस मीडिया का मैं समझता हूँ आपका जो इश्यूज को उठाना है जी, लेकिन कभी जो गवर्नमेंट की जो नाइंसाफियां कर रहे हैं उस पर आप लोग आज तक सवाल कहीं किया है? बिल्कुल कर रहे हैं हमसे सर, तो कभी नहीं पूछा आपने। बिल्कुल जो कर रहे हैं ट्रांसपोर्ट के साथ हो रहा है क्या हो रहा है, जो हमारे इलेक्ट्रिक पावर के साथ जो हो रहा है वो क्या हो रहा है, जो हमारे ट्रेन सिटीज बन रहे हैं वो क्या हो रहा है। हम सर, इसके लिए उन पे बराबर सवाल कर रहे हैं, लेकिन जो पब्लिक के जहनों में जो सवाल है वो भी पूछना हक बनता है। तो आप जो आखिरी सवाल है सर, जो जेटीएन वाला सर, जेटीएन ने जो कहा वाला मैंने कि दूध देने पहले बोला कि जेटीएन सिर्फ अकेला आदमी है जो दूध की चक्कर में, अदरवाइज तो गौशाला बना के उन गाँवों को जो दूध नहीं देते हैं, जो बेचारे बाहर गुमा रहता है, चाहे आपके प्राइम मिनिस्टर हो, योगी जी हो, सब उनके लिए चारा के इंतजाम करने में लगा है। लेकिन जेटीएन जो है उसी को चारा देगा जो दूध देगा।